अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उज़मा ज़िया नॉवेल्स में एक बार फिर से खुश आमदीद। मेरे प्यारे रीडर्स, काफ़ी दिनों से यहाँ पे हम नावल पोस्ट कर रहे हैं। 1 से लेके 7 तक, एक साथ तो हमने अपलोड कर दिए हैं, लेकिन हमें वो रिस्पॉन्स नहीं आया जो पहली किस्त पे हमें रिस्पॉन्स मिला। पहली किस्त पे आई थिंक सो 178 180 तक व्यूज़ हैं हमारे, लोग फॉलो कर रहे हैं उसको। शायद आपको अच्छा नहीं लग रहा, या आपके पास टाइम नहीं है, या आप इग्नोर कर रहे हैं। तो काइंडली हमारी एफ़र्ट को सपोर्ट करें, थोड़ा हमें मोटिवेट करें बराए मेहरबानी, क्योंकि हम अपने रीडर्स के बगैर कुछ भी नहीं हैं। तो अभी स्टार्ट करने लगे हम किस्त नंबर 8। आई होप आपको अच्छा लगे, और बराए मेहरबानी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, आगे शेयर करें अपने फ्रेंड्स को, और फॉलो भी ज़रूर करें। और एक बात, सब्सक्राइब तो आप कर देते हैं, लेकिन आप वीडियोस चेक नहीं करते, लाइक्स नहीं करते, कमेंट्स नहीं करते। तो ये करना बहुत ज़रूरी है। आप सब्सक्राइब तो कर देते हैं, लेकिन हमें सब्सक्रिप्शन से ज़्यादा व्यूज़ जो हैं वो भी वीडियोस पे चाहिए, ठीक है। तो चलें, लेट्स स्टार्ट। बाब नंबर 8। शाम 6 बजे निकाह के लिए मोहल्ले के चंद लोगों को ही मदऊ किया गया था। जितना वो उसकी बेबाकी से डर रहे थे, उतना ही मामला उसके बरक्स हुआ था। वो आलिया की शादी का जोड़ा ज़ेबतन किए हुए अपने कमरे में बैठी थी। हाथ में मौजूद नफीस जेवरात को देखते हुए उसका जी चाहा अपना मुंह नोच ले। आज उसके पास कीमती जेवरात तो थे, लेकिन तालीम जैसा जेवर जिसकी खातिर उसने संगीन कदम उठाया, वो खतरे में था। आलिया ने उसे उम्मीद तो दिलाई थी, लेकिन वो अभी भी उसकी बात पे पूरी तरह से यकीन नहीं कर पाई थी। तुम्हें चाहिए था कि उसकी हर बात को उसके मुंह पे मारती। उसके अंदर से जैसे कोई बोला था। मैं चाह कर भी ऐसा ना कर सकी। जब आलिया आंटी ने मुझे गले से लगाया तो ऐसा लगा जैसे कोई दुख बाकी ही नहीं रहा। मैं इनकार करने के बावजूद इनकार ही ना कर सकी। उसने अपने अंदर से आने वाली आवाज़ को जैसे मुतमईन किया था। अभी वो अपने साथ उलझ ही रही थी कि दरवाजे पे दस्तक हुई। बिलाल शेख और फारूक खान काजी साहब को लिए कमरे में आ मौजूद हुए। अपने बाप पे पहला ध्यान पड़ते ही उसकी आंखें आंसुओं से भर गईं। निकाह के लिए उसकी आमादगी का पूछा गया तो उसका ध्यान अपने बाप पे ही था कि शायद वो इस लम्हे अपना फैसला बदल दें, लेकिन ऐसा ना हो सका। जैसे जैसे आलिया उर्वा को देखती जाती, उसका कलेजा फट रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे कुछ याद आ रहा है, माजी में गुजरा हुआ वक्त। आलिया और अपनी माँ पे ध्यान पड़ते ही उसके मुंह से तेजी से निकला, कबूल है। काजी साहब को नहायत एहतराम से रुखसत किया गया। उर्वा को कमरे से बाहर लाउंज में लाया, जहां आदिल खान नजरें झुकाए बैठा एक अलग दुनिया में महव था। उसकी शादी इस अंदाज में होगी उसने सोचा नहीं था। वो बाहर आई तो आदिल फौरन से खड़ा हुआ। उसे अपनी दुल्हन के रूप में देखकर उसका दिल मकनातीस की तरह उसकी जाने बढ़ने लगा। अपनी माँ के लिबास में उसे देखकर वो खुश था। आलिया ने जो ही आदिल की तरफ देखा तो खुश दिली से मुस्कुराई। सिद्रा बहन, मैंने आज सुबह जो कुछ कहा उसके लिए मैं माजरत करती हूँ। नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा ना कहें। देखें, हमारे बच्चे साथ में अच्छे लग रहे हैं ना? उनका सवाल सुनकर आलिया बेज़ब्त हंसी। हाँ, ऐसे लगता है जैसे दोनों एक दूसरे के लिए ही बने थे। एक दूसरे का होना इन दोनों की किस्मत में ही लिखा था। उसने सुबह जो कहा था अब उसकी नफ़ी कर रही थी। सिद्रा का दिल जहाँ बेचैन सा था अब मुतमईन हो गया था। मेरी बेटी का ख्याल रखिएगा, वो इल्तिजाई अंदाज में बोलते हुए सिसकी भरकर बोली तो आलिया ने उनके हाथ में हाथ रखकर उन्हें तसल्ली दी और अपने गले से लगाया। आदिल उसे देखे जा रहा था और वो नजरें झुकाए गुस्सा से अपनी उंगलियां काट रही थी। अरे तुम दोनों खड़े क्यों हो? बैठ जाओ। फरूक साहब की बात सुनकर उसे पहले दोनों बैठते, बिलाल शेख के तल्ख अमेज अल्फाज सुनकर सभी ठटक कर रह गए। आज से तुम हमारे लिए मर गई। हर बात जिद करके तो मनवा ही लेती थी। मैं नहीं जानता था कि खैर तुम्हें पढ़ने का शौक था ना, तो ये तुम्हारा शौहर ये करेगा अब तुम्हारा ख्वाब पूरा। लेकिन आज के बाद कभी ये मत सोचना कि तुम्हारा बाप भी इस दुनिया में है। बिलाल, क्या कह रहे हो तुम? बच्ची को अपनी दुआओं के साए तले रुखसत करने के बजाय तुम। फरूक साहब का मुंह खुला का खुला ही रह गया। ये वही अल्फाज थे जो वो एक दफ़ा पहले माजी में किसी के मुंह से सुन चुके थे। मेरे दिल से इसके लिए हमेशा दुआ ही निकलती रहेगी, लेकिन इसने मेरा जितना दिल दुखाया है शायद मैं आपको दिखा सकता।
انہوں نے اتنا کہا اور وہاں سے چل دیے۔ سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ نہیں نہیں ابا، پلیز ایسا نہ کہیں، پلیز ابا۔ وہ ان کے پیچھے تیزی سے بھاگی۔ اس نے ان کی قمیض کو زور سے پکڑ لیا تھا کہ وہ آگے بڑھ ہی نہ سکے۔ ابا یہ سزا نہ دیں مجھے، پلیز۔ انہوں نے رخ موڑ کر اسے دیکھا جو دلہن کے لباس میں برائے نام میک اپ کیے ہوئے ان کے سامنے کھڑی بلک بلک کر رو رہی تھی۔ بیٹیاں باپ کا غرور ہوتی ہیں۔ میں سخت دل باپ ضرور تھا، لیکن اپنی بیٹی سے شدید محبت کرنے والا انسان تھا۔ کیا تم نے کبھی سوچا کہ تمہاری ہر ضد کو مان لینے والا تمہارا باپ تم سے محبت بھی کر سکتا ہے؟ تمہیں میری سختی نظر آئی، میرا پیار کہیں نظر نہیں آیا، جو اس انسان کی خاطر اپنے باپ کی محبت کو ہی بھول گئی؟ ابا میری بات تو سنیں، ایسا کچھ نہیں ہے ابا۔ وہ ان کے سینے کے ساتھ لگی رو رہی تھی اور وہ اسے خود سے دور کر رہے تھے۔ اذیت سے بڑھ کر اذیت تھی یہ۔ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھیگ چکی تھیں، لیکن وہ خود کو سنبھالے ہوئے تھے۔ وہاں موجود ہر شخص ہی رو رہا تھا۔ کسی نے بھی کبھی ایسا سوچا نہیں تھا جو ہو گیا تھا۔ انہوں نے اپنی قمیض کو اس کی گرفت سے آزاد کیا اور تیز تیز قدم بڑھاتے ہوئے سب کی نظروں کے سامنے سے اوجھل ہو گئے۔ اس کا رونا، چیخنا، چلانا شاید اس کے حلق میں ہی کہیں دب کر رہ گیا تھا۔ عالیہ نے اسے کمرے میں موجود بیڈ پہ بٹھایا۔ آتشی گلابی رنگ کی بیڈ کی چادر نہایت نفیس انداز سے بچھی ہوئی تھی۔ سائڈ ٹیبل پہ پھولوں سے سجا گلدستہ پڑا ہوا تھا، لیکن اس کا جی چاہا کہ اس کمرے کو تو کیا اس گھر کو ہی آگ لگا دے۔ عالیہ اسے بار بار دیکھ رہی تھی کہ شاید وہ اس سے کوئی بات کرے، لیکن نہیں۔ اس کے ہونٹ جیسے سل چکے تھے۔ پتھر کی مورت بنے وہ سر جھکائے اپنی زندگی سے فرار حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ اچھے سے جانتی تھی کہ زندگی بھلے ہی اس کے لیے تنگ ہو چکی ہے، لیکن اسے اس زندگی کو گزارنے کے لیے کڑوا گھونٹ ہر روز پینا پڑے گا۔ اذیت سے بڑھ کر اذیت میں مبتلا تھی وہ۔ عروہ بیٹی، میں جانتی ہوں کہ تمہاری شادی جن حالات میں ہوئی ہے، تمہیں سنبھلنے میں وقت لگے گا۔ باپ کے کہہ دینے سے بھلا کیا ہو جاتا ہے؟ وہ تمہارے ابا ہیں، وقتی ناراضی ہے ان کی۔ دیکھنا وہ خود آئیں گے تم سے ملنے۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ وہ اسے صرف امید دلا رہی ہے، کیونکہ حقیقت میں ایسا ہونا اتنا آسان نہیں تھا۔ ان کی بات سن کر اس نے کسی قسم کے رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ اس کے ہونٹ ایک دم ساکت تھے، خاموش، بالکل خاموش، اور آنکھیں رو رو کر تقریباً سوج ہی چکی تھیں۔ عروہ بیٹی، میں جانتی ہوں کہ میرا بیٹا عادل تمہارے لیے انچاہا مرد ہے، لیکن نکاح کے لفظوں میں اللہ نے بے انتہا طاقت رکھی ہے، دیکھنا تمہیں اس سے محبت ہو جائے گی۔ ان کی بات سن کر وہ طنزیہ انداز سے مسکرائی۔ آنکھ سے آنسو بے انتہا بے بسی سے بہہ نکلا، مگر ہونٹ بالکل ساکت تھے، ایک دم خاموش۔ اس کی طرف سے جب کوئی جواب نہ ملا تو اس نے وہاں سے جانا ہی مناسب سمجھا۔ میں جوس بھجواتی ہوں تمہارے لیے۔ یہ کہتے ہوئے وہ وہاں سے چلی گئی۔ وہ وہاں سے گئی تو وہ چیخ چیخ کر رو پڑی، اتنا چیخ چیخ کر کہ اس کی آواز باہر بآسانی سنی جا سکتی تھی۔ ابا ابا، میں مر جاؤں گی۔ فاروق صاحب نے عالیہ کو دیکھا جو اس کے کمرے کے باہر کھڑی خود بھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ سمجھ چکے تھے کہ اس کا ایسا حال کیوں ہے۔ تم نے اس لڑکے کا انتخاب کر کے اپنے باپ کو لاچار کر دیا ہے۔ میں قریشی صاحب کو زبان دے چکا ہوں، لیکن تم نے اس سے نکاح کر کے اپنے ہی باپ کی زبان کو جھوٹا ثابت کر دیا۔ میں تمہیں دعا دیتا ہوں عالیہ کہ تمہارے پاس ہر خوشی موجود ہو، ہر خوشی، لیکن تمہیں تمہارے باپ کا سایہ کبھی نصیب نہ ہو۔ بھلے ہی اس بات کو گزرے 25 سال ہو چکے تھے، لیکن فاروق صاحب کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر آج بھی ایسے ہی چل رہا تھا جیسے آج ہی کی بات ہو۔ ان کی آنکھوں میں جرجری سی آئی اور وہ ہنوز نگاہیں اس کے چہرے کی طرف کیے دیکھے جا رہے تھے جو پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ عالیہ، سنبھالو خود کو۔ آگے بڑھتے ہوئے انہوں نے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ فاروق، اس بچی کو اذیت میں دیکھ کر مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی زندہ لاش میرے سامنے ہو۔ عالیہ، جاؤ اسے چپ کرواؤ جا کر۔ انہوں نے اس کے آنسو صاف کیے، لیکن اس کے آنسو بارش کی صورت روانی سے بہہ رہے تھے۔ نہیں فاروق، اس کے اندر کا لاوا ابھی تو پھٹا ہے، رو لینے دیجیے اسے۔ عالیہ، یاد ہے تمہیں؟ تمہارا بھی ایسا ہی حال تھا، لیکن تمہاری آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں آنے دیا تھا میں نے، یاد ہے؟ جواباً اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ اور دیکھو خود ساری عمر رو رہا ہوں۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے اسے ہنسانے کی کوشش کی۔ اس کی بات سن کر وہ روتے روتے ہنس دی۔ فاروق، کیا عادل اسے سنبھال پائے گا؟ اپنے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے وہ بولی۔ جواباً انہوں نے کوئی تاثر نہ دیا۔